बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अक्सर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइट न्यूज़ रीड। नाज़रीन, टीपू ट्रकावाला के बेटे अमीर बलाच को गुज़श्ता रात बड़ी ही बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया जब वो एक शादी की तकरीब में मौजूद थे। और पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन का दायरा कार वसी किया है, जिसमें काफ़ी ज़्यादा इंकशाफात सामने आए हैं। मुकदमा दर्ज किया गया है। किन लोगों के खिलाफ मुकदमा ये दर्ज किया गया है, पुलिस का इस हवाले से क्या कहना है, और जो कातिल था वो किसके साथ शादी की तकरीब में आया था, बाहर से पिस्टल लेके आया था या फिर उसको शादी की तकरीब के दौरान ही किसी ने पिस्टल दिया। ये तमाम चीज़ें इन्वेस्टिगेशन में अब सामने आ रही हैं। सीसीटीवी कैमरास चेक किए जा रहे हैं कि कातिल जो है वो कितने घंटे वहाँ पे मौजूद था, कब वहाँ पे आया। इसके साथ-साथ सीडीआर डाटा कातिल का वो भी निकाला गया है कि उसकी कॉल्स जो हैं, बिलख़ुसूस जो कत्ल से पहले कॉल्स की गई हैं, उसमें कौन से लोग हैं, किन नंबर्स पे कॉल्स की गई हैं, ये तमाम चीज़ें जो हैं वो आज की वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ। तो नाज़रीन, टीपू ट्रकावाला जो हैं वो भी जैसे कि 2010 में एयरपोर्ट पे उन्हें कत्ल कर दिया गया था, इसी तरह ये उनके बेटे हैं अमीर बालाज। ये एक शादी की तकरीब में गुज़श्ता रात मौजूद थे और इससे पहले एक कव्वाली नाइट थी और वहाँ भी ये उस कव्वाली नाइट में मौजूद थे। लेकिन उस रोज़ ऐसा कोई मामला नहीं हुआ। गुज़श्ता रात जब खाना वग़ैरह खाया जा चुका था, उसके बाद सेल्फ़ी लेने के बहाने जो कातिल है, वो इनके पास आता है कि मैंने सेल्फ़ी लेनी है। चूँकि पंडाल का एरिया था और जो कुछ इनके गार्ड्स थे, इनके साथ गार्ड्स की एक बहुत बड़ी नफ़री मौजूद होती है हमेशा ही। लेकिन पंडाल के बाहर कुछ गार्ड्स मौजूद थे, चूँकि खाने का टाइम था, और उसके बाद कुछ गार्ड्स थे जो अंदर थे और वो भी थोड़ी अमीर बलाद से थोड़े फ़ासले पे मौजूद थे। सो इसी दौरान ये लोग तस्वीर बना रहे थे। पुलिस के कुछ लोग देखे जा सकते हैं जो अमीर बलाज के साथ बैठे हुए हैं उस तकरीब के अंदर, और इनका एक कज़न जो कि बैरून मुल्क से आया था इस शादी में शिरकत करने के लिए, वो भी साथ मौजूद था। और इसी दौरान जो है एक 50 साल से ज़ायद उम्र का आदमी इनके करीब आता है और कहता है कि उसने सेल्फ़ी बनानी है। सो सेल्फ़ी के बहाने इनके करीब आता है और साथ ही अपना पिस्टल निकाल कर अंधाधुंध फायरिंग कर देता है। 5 से 6 गोलियाँ सीने में लगती हैं, जिससे अमीर बलाज का खून बहुत ज़्यादा बहता है और जिनाह हॉस्पिटल मुंतकिल किया जाता है, जहाँ पे काफ़ी देर इनको इब्तदाई तिब्बी इमदाद भी दी जाती है, लेकिन इनकी वहाँ पे डेथ हो जाती है। अब अमीर बलाच का जो छोटा भाई है वो सामने आया है और उन्होंने आके मुकदमा दर्ज करवाया है। मुकदमा बेसिकली दर्ज करवाया गया है थाना चूंग में, और इस मुकदमे के अंदर नॉमिनेटेड जो मुल्ज़मान हैं वो हैं जी तीफी भट्ट, गोगी भट्ट, और इनके समेत 4 नामालूम अफ़राद हैं जिनको नामज़द किया गया है। मुकदमा 302 की दफ़ात के तहत दर्ज किया गया है। गुज़श्ता रात अमीर बलाज को जब हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया, तो उनकी फैमिली के साथ-साथ वहाँ पे उनके जो दीगर रिश्तेदार मौजूद थे, वो भी इन्हीं लोगों का नाम ले रहे थे जिनका नॉमिनेट इस वक़्त मुकदमे के अंदर किया गया है। इससे पहले बारात की जो तकरीब थी या कव्वाली नाइट की तकरीब थी, तो उस वक़्त भी अब सीसीटीवी कैमरास चेक किए जा रहे हैं कि जो मुल्ज़िम है, क्या वो पहले इन 2 दिन में भी रैकी करता रहा और क्या वो इस तकरीब में मौजूद था और किसके साथ वो तकरीब में आया, ये सारी चीज़ें अब वीडियोज़ के ज़रिए, फुटेजेस के ज़रिए देखी जा रही हैं। और इसके साथ-साथ एक और चीज़ सामने आई है कि जो इनके गनमैन थे बेसिकली, वो काफ़ी फ़ासले पे थे जब ये फायरिंग की गई, तो एक ड्यूटी फ्री शॉप का वहाँ पे शख्सियत मौजूद थी, जिनके गनमैन की फायरिंग से हमलावर जो है वो उसकी आँख में गोली लगी और उसकी वहीं पे डेथ हो गई। और बेसिकली ये जो शादी थी ये हाई प्रोफ़ाइल शादी थी, इसमें काफ़ी पॉलिटिशियंस, पुलिस के लोग और काफ़ी
اہم شخصیات ہیں، خاص شخصیات نے اس میں شرکت کی تھی، کیونکہ یہ جو شادی ہے یہ بھی ایک پولیس ڈپارٹمنٹ کے افسران ہیں، ان کے گھر میں یہ شادی تھی اور وہاں پہ پولیس کے زیادہ لوگ جو ہیں وہ موجود تھے۔ ایسے میں کسی قاتل کا وہاں پہ پہنچ جانا، اور وہ بھی اسلحہ لے کے، کیونکہ وہاں پہ بہت زیادہ سیکورٹی بھی نافذ کی گئی تھی اور اس کے ساتھ ساتھ سی سی ٹی وی کیمراز جگہ جگہ نصب کیے گئے تھے۔ ساتھ ہی ساتھ سیکورٹی کے انتظامات تو اپنی جگہ وہاں پہ کیے ہی گئے تھے، لیکن جو یہ نامور شخصیات وہاں پہ موجود تھی، ان کے سیکورٹی گارڈ جو ہیں وہ بھی بھاری تعداد میں وہاں پہ موجود تھے، اور ایسے میں یہ حملہ آور وہاں پہ اندر کیسے پہنچا ہے اور کس کے ساتھ آیا ہے، کیا یہ باہر سے گن لایا یا کہ اس کو اندر سے گن دی گئی ہے، یہ چیزیں جو ہیں وہ شادی کی فوٹیجز جو ہیں وہ پولیس کا کہنا ہے کہ وہ تمام چیزیں اب چیک کی جا رہی ہیں، اور پولیس کا یہ بھی کہنا ہے کہ ہم قاتلوں تک پہنچ چکے ہیں، بہت جلد جو ہے وہ بڑی گرفتاریاں اس کیس کے حوالے سے کی جائیں گی۔ اس کے ساتھ ساتھ ملزم کا جو سی ڈی آر ڈیٹا ہے وہ بھی چیک کیا گیا ہے، اس حوالے سے بھی پولیس کا کہنا ہے کہ بہت ساری چیزیں ملزم کے موبائل ڈیٹا سے ملی ہیں، لیکن ابھی فی الوقت جو ہے ان چیزوں کو میڈیا سے شیئر نہیں کیا جا سکتا۔ تو اس کے ساتھ ساتھ اگر یہاں سے میں آپ سے شیئر کرنا چاہوں کہ یہ جو دشمنی ہے، جن لوگوں کو اس میں گوگی بٹ وغیرہ کو نومینیٹ کیا گیا ہے، تو یہ دشمنی کوئی آج ان کی شروع نہیں ہوئی ہے، تقریباً یہ 28-29 سال پہلے کی بات ہے جب سے یہ دشمنی ان کی ٹیپو ٹرکاں والی کی اور یہ بٹ برادری جو ہے ان کے درمیان چل رہی ہے، اور اس کی یہ آگ جو ہے وہ اتنے سال گزرنے کے باوجود بھی ٹھنڈی نہیں ہو سکی۔ بہت سارے قتل ادھر سے بھی ہوئے، دوسری پارٹی کی طرف سے بھی ہوئے ہیں، لیکن شاید آج تک کسی نے بھی کوئی ایسا رول پلے نہیں کیا کہ اس دشمنی کو صلح کی صورت میں بدل دیا جائے۔ حنیف عرف حنیفہ جو ہے وہ جب 94 کا زمانہ تھا تو اس وقت بڑی دہشت کی علامت جو ہے وہ لاہور میں سمجھے جاتے تھے، اور اس وقت یہ جو بلا ٹرکا والا تھا، ان کا والد جو ٹیپو ٹرکا والے تھے ان کے والد، اس وقت یہ حنیفہ بابا وغیرہ جو ہیں یہ ان کے پاس آئے تھے اور ان کے ساتھ ایز اے گن مین یہ کام کرنے لگے تھے، اور پھر گن مین کے ساتھ ساتھ ان کے جو چونکہ ان کا ٹرانسپورٹ کا کاروبار تھا تو ان کے باقی لوڈرز سے ریلیٹڈ جو معاملات تھے وہ بھی وہ سر انجام دیتے تھے۔ ان کی کافی زیادہ دوستی ہو گئی تھی، اور اسی دوران جو حنیف عرف حنیفہ تھا، ایک جھگڑے میں اس نے ایک قتل کر دیا تھا، اور اس قتل کے نتیجے میں جو مقدمہ درج ہوا تھا اس میں ٹیپو ٹرکاں والا جو تھا اس کو بھی نومینیٹ کیا گیا تھا۔ چونکہ حنیف عرف حنیفہ بابا جو ہے اس نے انویسٹیگیشن میں کچھ انکشافات کر دیے تھے، تو اس لیے ٹیپو ٹرکاں والا کو بھی اس میں نومینیٹ کیا گیا، لیکن جو بلا ٹرکاں والا ان کے والد تھے انہوں نے ان کا اس وقت بہت زیادہ لاہور میں اثر و رسوخ تھا، پولیس افسران کے ساتھ ان کے بہت گہرے ذاتی مراسم ہوتے تھے، سو انہوں نے کسی طریقے سے اس مقدمے میں سے اپنے بیٹے جو ٹیپو ٹرکاں والے تھے ان کا نام نکلوا دیا، لیکن جو سارا کیس تھا وہ سارے کا سارا جو ہے وہ حنیف عرف جو حنیفہ تھا پھر ان کو بھگتنا پڑا۔ جب وہ اپنی رہائی پہ باہر نکلے تو اس کے بعد پھر انہوں نے ان کے ساتھ بدلے کی ٹھان لی، اور یوں جو ان کے پاس وہ اتنا عرصہ رہے وہ سارا ان کا معاملہ جو ہے دوستی والا وہ دشمنی میں بدل گیا، اور ٹیپو ٹرکاں والا کے جو ماموں تھے ان کے بیٹے کا اس دوران جو ہے وہ جھگڑا چل رہا تھا تیفی بٹ وغیرہ کے ساتھ، اور بعد میں اس معاملے کو پنچایت وغیرہ سے انہوں نے سلجھایا تو صحیح، چونکہ یہ جو تیفی بٹ وغیرہ ہیں ان کا بھی بہت زیادہ اثر و رسوخ جو ہے وہ تاجر برادری میں بالخصوص رکھا جاتا ہے، سو یہ حنیف عرف حنیفہ اور وحید عرف وحیدہ اور یہ ناجی بٹ وغیرہ جو ہیں یہ سب مل کر جو ہیں ٹیپو ٹرکاں والا کہ ان کی جو یاریاں تھی وہ پھر اس وقت دشمنیوں میں بدل گئی، سو یہ مختلف ایک دوسرے پہ حملے بھی کرتے رہے، اور اس وقت انہوں نے جو سب سے بڑا حملہ ہے تیفی بٹ وغیرہ نے حنیف عرف حنیفہ وغیرہ کے ذریعے کروایا ٹیپو ٹرکاں والا کے اوپر، اور اس وقت جو ہے وہ اس حملے میں بچ نکلے تھے۔ اس دوران جب مقدمہ درج کروایا گیا تو پھر ان کی خواتین پہ جو ملزمان تھے ان کی خواتین پہ تشدد وغیرہ پولیس نے جب کیا
تو اسی دوران 3 دن کے اندر اندر جو بلا ٹرکاں والا تھا یعنی ٹیپو ٹرکاں والا کا جو باپ تھا، اس کو جو ہے وہ دن دہاڑے قتل کر دیا جاتا ہے، اور پھر اس قتل کا جو مقدمہ ہے وہ اس میں جو گواہ بنے تھے ان کو بھی بے دردی سے کچھ عرصے بعد قتل کر دیا گیا، اور پھر اسی دشمنی میں یہ آگ اتنی زیادہ جلتی گئی کہ یہ ابھی تک جو ہے ان کی ٹھنڈی ہونے کا نام نہیں لے رہی، اور بہت سارے لوگ ہیں جو یہ ایک دوسرے کے اوپر فائرنگ کے ہوائی فائرنگ ایک دوسرے کے ڈیروں پہ جا کے کرتے رہے ہیں، اسی طرح قتل و غارت بھی ہوتی رہی ہے، لیکن آج تک اس معاملے کو سلجھایا نہیں جا سکا، اور اس کے علاوہ جب بلا ٹرکا والا کا قتل ہوتا ہے تو اس کے بعد پھر یہ دشمنی چونکہ زیادہ بڑھ گئی تھی، تو پھر مزید یہ قتل و غارت ہوئی، اور جو ان کے امیر بلاج کے ماموں تھے بالخصوص خالد محمود، ان پہ وہ ایک مقدمے میں مدعی بنے ہوئے تھے، سو ان پہ بھی حملہ کیا گیا، ان کو زخمی، اور اس دوران تقریباً 3 سے 4 لوگوں کو قتل کیا گیا، 12 سے زائد افراد جو ہے وہ روڈ پہ زخمی ہوئے۔ پھر آہستہ آہستہ یہ معاملہ جو ہے یہ اتنا بڑھتا گیا کہ تیفی بٹ اور گوگی بٹ جو ہیں وہ اور ٹیپو ٹرکاں والا جو ہیں یہ دونوں ہی کھل کے ایک دوسرے کے تب تک سامنے آ چکے تھے، کیونکہ ان کو پھر پتہ چل چکا تھا کہ ایک دوسرے کی طرف جو انڈائریکٹلی قتل و غارت کروائی جا رہی ہے، مین اس کے پیچھے یہ دونوں پارٹیاں ہیں، اور پھر ان کی جو سرد جنگ ہے وہ شروع ہوگی۔ اسی دوران ٹیپو ٹرکاں والا پہ پہلے بھی حملہ ہوا، شاہ عالم اڈا ہے وہاں پہ ان کا ڈیرا تھا، وہاں پہ حملہ کیا جاتا ہے، لیکن وہ وہاں سے بچ نکلتے ہیں۔ پھر 2010 میں لاہور ایئرپورٹ پہ جب وہ دبئی سے واپس آئے تھے تو تب ان کو ایئرپورٹ کی پارکنگ میں ہی قتل کر دیا گیا، اور جب ان کو قتل کیا گیا تو پھر اس کے بعد ان کا یہ جو بیٹا ہے یہ پھر یہاں پہ واپس آ گیا پاکستان، کیونکہ یہ پہلے اے لیول جو ہے وہ کر رہا تھا، بیرون ملک یہ پڑھ رہا تھا امیر بلاج، اور امیر بلاج جو ہے جب پاکستان واپس آیا تو اس کی عمر تقریباً کوئی 16 سال کے قریب بتائی جا رہی ہے، اور امیر بلاج کی اگر میں یہاں پہ بات کروں تو جس طرح اس کو اربوں روپے کی جائیداد اور چلتا ہوا ٹرانسپورٹ کا کاروبار، اور اب یہ کنسٹرکشن کے کاروبار میں بھی کافی زیادہ مہارت رکھتے تھے، تو یہ ساری چیزیں تو وراثت میں ان کو ملی تھی، لیکن یہ خاندانی جو دشمنی ہے وہ بھی وراثت میں ان کے حصے میں آئی تھی، جس کو کہ انہوں نے اب لے کے چلنا تھا۔ سو امیر بلاج جو ہیں ان کے اوپر 2011-12 میں بھی ایک قتل کا مقدمہ درج کروایا گیا تھا، مگر بعد میں انہوں نے اپنی بے گناہی ثابت کی اور یہ اس مقدمے میں سے نکل گئے۔ اسی دوران ان دونوں گروپوں کے درمیان جو ہے وہ صلح کی کوششیں تیز کی گئی، اور جو امیر بلاج ہیں وہ انہوں نے بھی کافی اپنے جو اینٹی گروپ سے جن کے ساتھ دشمنیاں تھیں ان کو دشمنیوں کو صلح میں بدلنا چاہا، اور ان کے کچھ انٹرویوز بھی سامنے آئے، انہوں نے کہا میں کب تک ڈرتا رہوں، کب تک میں چھپ چھپ کے کام کرتا رہوں، یہ سب ختم ہونا چاہیے، میں امن چاہتا ہوں، سکون چاہتا ہوں۔ سو انہوں نے کافی اپنے دشمنوں کی طرف ہاتھ بھی بڑھایا، لیکن یہ شاید صلح ان کی نہیں ہونی تھی، اسی لیے یہ اب اتنا بڑا واقعہ گزشتہ روز ہوا ہے، اور اب اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو دونوں گروپ ہیں جن کی کہ گزشتہ 28-29 سال سے یہ اس طرح کی دشمنی چل رہی ہے، آج تک آ، یہ سیاسی مختلف پارٹیوں کے ساتھ بھی ان کے تعلقات ہیں، کسی بھی پولیٹیکل پارٹی نے کسی بھی حکومتی نمائندے نے کسی نے بھی آج تک ان کو مل بیٹھنے کے حوالے سے یا ان کو اکٹھا ہونے کے حوالے سے کوئی ایسی ایفرٹ نہیں کی کہ ان کی یہ جو آئے روز قتل و غارت والے معاملات ہو رہے ہیں وہ ختم ہو سکیں، یا اس سے لا اینڈ آرڈر کی سچویشن خراب ہوتی ہے تو ان چیزوں کو جو ہے وہ کم سے کم کیا جا سکے، اور گوگی بٹ جو ہے اب جس طرح ان کے اوپر مقدمہ درج کیا گیا ہے تو یہ وہی لوگ ہیں کہ یہ ان کی ابھی سے نہیں، یہ ان کی 1994 سے یہ دشمنی چل رہی ہے، اور یہ ایک دوسرے کے اوپر مقدمے بھی درج جھوٹے بھی کرواتے رہے ہیں، اور انڈائریکٹلی انہوں نے اتنے زیادہ قتل اب تک کروا چکے ہیں مختلف، بلکہ ان کے جو کچھ ایک دو مقدمات ایسے بھی درج ہوئے تھے جن میں عابد باکسر جو ہیں پولیس افسر بھی رہ چکے ہیں، تو ان کا بھی نام اس میں آتا رہا تھا، عابد باکسر کا بھی۔ سو اس طرح کر کے یہ کافی ان کا جو دونوں گھرانوں کی جو دشمنی ہے
इनके जो ग्रुप बने हुए हैं, इनकी दुश्मनी ने असल में ना और छोटे-छोटे ग्रुप काफ़ी ज़्यादा तश्कील दे दिए हैं और हुकूमती सतह पर सियासी लोगों की तरफ से इस दुश्मनी को ख़त्म करवाने के हवाले से कोई रोल प्ले नहीं आज तक किया गया। दोनों घरानों को अपने मकासद के लिए जो है वो सभी इस्तेमाल करते रहे हैं। सो जो गुज़श्ता रात बड़ा ही अफ़सोसनाक वाक़या अमीर बलाच का पेश आया है। अगर इस वाक़ये की बात की जाए तो अमीर बलाच जो है उनके मैंने खुद भी कुछ इंटरव्यूज़ देखे हैं, मेरी नज़र से गुज़रे हैं जिसमें वो अमन की बात कर रहे हैं, सुकून की बात कर रहे हैं कि वो और नहीं लड़ना चाहते। उनकी अपनी फर्स्ट कज़न के साथ शादी हुई थी और 2 उनके बेटे हैं। उनसे छोटे उनके 2 भाई हैं। अब उनका एक भाई जो है वो सामने आया जिन्होंने मुकदमा अपनी मदियत में दर्ज करवा दिया है। और इसके साथ-साथ अब अगर शादियों की बात की जाए तो शादियों के अंदर जो है वो कत्लो-गारत वाला सिलसिला बहुत ज़्यादा चल रहा है, क्योंकि इससे पहले भी मलक असद खोखर के भाई की शादी की तकरीब में मलक मुबशर था एक, उसको कत्ल किया गया बड़ी ही बेदर्दी के साथ, सरेआम मतलब शादी थी और उसमें ये कत्लो-गारत हुई। फिर मलक अफ़ज़ल खोखर के भाई के बेटे इमरान शफ़ी खोखर को एक शादी की तकरीब में कत्ल कर दिया गया था कुछ अरसा पहले, हालाँकि उनके गनमैन भी साथ मौजूद थे उस वक़्त। और इन ये इस तरह की वारदातें हैं कि इनके जो कातिल हैं, जो इनको कत्ल करते हैं, वो भी बाद में जो हैं वो फिर मारे जाते हैं। सो इस तरह की शादियों की तकरीबात के अंदर ये शायद एक नया तरीका ढूँढ लिया गया है कि जो टारगेट होता है वो बआसानी मैसर होता है, क्योंकि अगर लोगों ने गनमैन भी साथ रखे हुए हैं, तो शादी की तकरीबात में जाके गनमैन जो हैं उनको ज़रा पंडाल से या तो बाहर रखा जाता है या अपने से थोड़ा अलहदा कर दिया जाता है, या खाने की टेबल्स वगैरह के करीब ज़्यादा वो गनमैन जो हैं उनकी रसाई नहीं उस वक़्त होती। सो ये इस उस वक़्त जो है वो फिर इस चीज़ का फ़ायदा उठाते हैं। अभी इस केस की इन्वेस्टिगेशन चल रही है। पुलिस का कहना है कि मुल्ज़मान तक जो हैं वो पहुँच चुके हैं, जो सीडीआर डाटा है उसमें बहुत सारी चीज़ें सामने आ गई हैं और वैसे भी जो नॉमिनेटेड मुल्ज़मान हैं जिनको अब नॉमिनेट कर दिया गया है, उनको अरेस्ट करने के लिए जो है पुलिस ने टीमें भी तश्कील दी हैं कि जल्द जो मुल्ज़मान हैं, उनको अरेस्ट किया जाएगा। अब देखते हैं कि ये मुल्ज़मान अरेस्ट होते हैं या कि ये जो दुश्मनी इसी तरह चल रही है, इसके आड़ में अब खुदा ना ख़ास्ता कोई और इस तरह का वाक़या होता है। सो मज़ीद वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोज़ आपको मिलती रहें।